جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज एक मरतबा फिर एडवोकेट इकराम शाह आपकी खिदमत में हाजिर हैं और बहुत अहम मौजू लेके आपके पास मैं आज हाजिर हुआ हूँ। मेरी और मेरे नाजरीन की बहुत खुशकिस्मती है कि आज एक मरतबा फिर हमें एडवोकेट हाई कोर्ट शहबाज मुर्तज़ा अंसारी साहब जो है वो ज्वाइन कर रहे हैं और हम इनके एक तवील तजर्बे से जो है हम फ़ायदा उठा सकते हैं। मैं ये बताता चलूं कि इस वक्त न सिर्फ पंजाब भर में बल्कि पूरे पाकिस्तान में जो है एसएन लॉ की जो ब्रांचेस है वो मौजूद हैं और ये तमाम किस्म के जो फैमिली और सिविल मैटर्स हैं ये उनको बखूबी जो है वो देखते हैं। तकरीबन अगर मैं ये कहना चाहूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में जो सफ़े अव्वल के वकला हैं उनमें से एक जो है वो उनका नाम शहबाज मुर्तज़ा अंसारी साहब है। ये साथ में आपको बताता चलूं कि इस वक्त हम इस चीज़ में अपने आप को भी बहुत खुशकिस्मत तस्वर करते हैं कि जो बहुत बड़ा मसला इस वक्त आता है वो इस चीज़ का आता है कि जिस वक्त कोई भी साइल अपने किसी कानूनी मसले की सूरत में सही कम्पिटेंट प्रोफेशनल तक नहीं पहुंच पाता, ये सबसे बड़ा मसला आता है। तो मैं इस ज़िम्न में ये चीज़ जिक्र करता चलूँ आपके साथ कि अगर आपने अपने किसी कानूनी मसले में एक कम्पिटेंट प्रोफेशनल को राब्ता कर लिया तो समझ लें कि आपका आधा मसला वहीं हल हो जाता है। तो ये उन तमाम नाजरीन की और मेरी बशमूल मेरे ये खुशकिस्मती है कि आज हम एडवोकेट हाई कोर्ट शहबाज मुर्तज़ा अंसारी साहब जो एस एन लॉ के रूह रवा हैं वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं और नहायत ही अहम मौजू के ऊपर जो आज गुफ्तगू होने वाली है वो विरासत से मुतल्लिक है। तो सबसे पहले मैं इस चीज़ के बारे में जानने से पहले मैं दरख्वास्त करूँगा एडवोकेट हाई कोर्ट शहबाज मुर्तज़ा अंसारी साहब जो हमारे लिए एक इंस्टीट्यूशन का दर्जा रखते हैं और हमारे उस्तादों में से उस्ताद हैं। तो मैं इनसे गुजारिश करूँगा कि वो इस चीज़ पे जो रोशनी भी डालें और हमारी इसमें रहनुमाई भी फरमाएं कि ये चीज़ जो है ये बहुत सारे हलकों के अंदर जो है ये काबिल बहस रही है और आज भी ये काबिल बहस है कि क्या कोई पोता अपने दादा की विरासत में से हिस्सा ले सकता है या नहीं। तो सबसे पहले मैं ये गुजारिश करूंगा कि पहले तो हमें सर आप ये फरमाइएगा कि ये मामला है क्या और ये शुरू कैसे हुआ है। जी शुक्रिया क्यार साहब आपका। आपने मुझे जो है मदऊ किया और मैं इस टॉपिक पे बताने से पहले थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा कि मैंने मेरे एक जो यूट्यूब चैनल है जिसमें मेरे लेक्चर्स होते हैं, 100 से ज़्यादा लेक्चर मौजूद हैं लीगल इश्यूज पर, और इसके अलावा मेरा शाम को 7 से 9 के दरमियान जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0336181901, उस पर मैं मशवरे भी यानी दुनिया भर से जो पाकिस्तानी है वो मशवरा कर सकते हैं मुझसे। इस पर ये 2 घंटे में मैं लोगों के लिए ही बैठता हूँ, तो इसलिए किसी को लीगल इशू तो मुझसे बात भी कर सकते हैं। अब आ गया जनाब ने जो सवाल किया है, बड़ा अच्छा सवाल है कि ये मामला इनफैक्ट है क्या पोता पोती की विरासत वाला इशू। ये सर शरीयत में सूरत कुरान पाक की सूरत अल-निसा है, आयत नंबर 11 है, उसमें मैयत की विरासत बता दी गई है। सबसे पहले तो मैं अपने जो व्यूअर्स हैं उनको ये बता दूं कि विरासत मैयत की होती है, जिंदा बंदे का कोई वारिस नहीं होता। यानी अगर मेरे वालिद साहब अगर हयात है तो मेरा उनकी जायदाद में कोई हिस्सा नहीं है, और इस तरह मेरे जो बच्चे हैं उनका मेरी जायदाद में कोई हिस्सा नहीं है। जब किसी का दम निकलता है तो उस वक्त उसके वारिस करार पाते हैं। और सर जो सूरत अल-निसा में मैयत की विरासत बयान कर दी गई है तफसील के साथ, और इसी सूरत में दीगर भी जो मसाइल हैं विरासत के बारे में वो बयान किए गए हैं। और इस जो ये सूरत मुबारका है उसका तर्जमा जो वो ये है, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है तुम्हारी औलाद के बारे में, बेटे का हिस्सा 2 बेटियों के बराबर है, फिर अगर निरी लड़कियां हों अगरचे 2 से ऊपर तो उनको तरका की 2/3, और अगर एक लड़की हो तो आधा, और मैयत के माँ बाप को हर एक को तरके से छठा। इसी तरह जो बीवी का हिस्सा है, बेवा का हिस्सा जो होता है वो 8वां हिस्सा होता है। तो शरीयत ने मैयत के जो बुनियादी वारसान है वो बता दिए गए हैं, यानी मैयत के वारसान में उसके वालिदैन, बेवा या रंडवा और औलाद शामिल है। इनकी मौजूदगी में कोई दूर का वारिस नहीं हो सकता। यानी बहन भाई भी उस सूरत में वारिस आते हैं मैयत की, जब मैयत की अपनी औलाद नहीं होगी या मैयत की सिर्फ बेटी या बेटियां होंगी, उस सूरत में बहन भाइयों को भी कुछ जा सकता है। तो एक असूल तय पा गया इस आयत मुबारका के तहत कि जब ये वारिस होंगे वालिदैन, बेवा या रंडवा और औलाद, जब ये वारिस होंगे तो कोई दूर का वारिस नहीं हो सकता।
अच्छा, अब यहाँ मसला ये आ गया कि जैसे एक आदमी है, फर्ज करते हैं। यहाँ थोड़ा सा आपको टोकना चाहूँगा, थोड़ी रिकॉर्डिंग के अंदर जो एक चीज़ दुरुस्त करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ हम अपनी गुफ्तगू यहीं से शुरू करेंगे। मुझे थोड़ा सा बस 2-3 सेकंड दीजिएगा, मैं जरा इसको दुरुस्त कर लूँ। जी सर, सॉरी, वो आपको बीच में मैंने टोकना, माजरत चाहता हूँ, वो रिकॉर्डिंग का थोड़ा सा इशू था, वो रिजॉल्व हो गया। तो हम अपनी गुफ्तगू वहीं से शुरू कर रहे हैं जहाँ से भी आप फरमा रहे थे। चुनाचे कुरान पाक की सूरत निसा के तहत ये तय पा गया, बता दिया गया कि मैयत के कौन वारिस होंगे और उनकी मौजूदगी में कोई दूर का वारिस नहीं होगा। अच्छा, अब यहाँ ये मसला आ गया, ये एक सवाल आ गया कि अगर एक शख्स, उसके 5 बेटे हैं, आगे उसकी हर बेटे की 5 औलादें हैं, तो अगर बिलफर्ज उस साहब हैसियत शख्स का एक बेटा वफात पा जाता है, तो जब उसकी डेथ होगी, यानी वो साहब हैसियत शख्स की, तो उसके 4 बेटे हयात होंगे, जिनके आगे 5 बेटे हैं, एक बेटे की डेथ हो चुकी होगी। अच्छा, उस सूरत में क्योंकि कुरान पाक की सूरत निसा के साथ अगर औलाद हो तो दूर का वारिस नहीं होता, तो उस सूरत में पोता पोती दूर के वारिस करार पा जाते हैं। अब होगा क्या कि वो जो 4 बेटे जिंदा हैं, उनको तो विरासत मिलेगी, जो बेटा उसकी जिंदगी में वफात पा गया, वो महरूम, उसकी औलाद महरूम हो गई इस असूल के तहत। अब होगा क्या? होगा ये होगा कि वो जो 4 बेटे जिंदा हैं, एक तो वो जिंदा है, दूसरा उनकी जो औलाद 5-5 उनकी औलादें हैं सबकी, वो तो अपना हिस्सा ले लेंगी। लेकिन जो यतीम हो गए, एक तो उनका बाप फौत हो गया, वफात पा गया, दूसरा वो विरासत से भी गए। तो ये एक मसला आया, और कुरान पाक में तो बल्कि यतीमों मस्कीनों के लिए खास तौर पर कहा गया है कि उनका ख्याल रखना चाहिए। तो इसी असूल के तहत मद्देनजर रखते हुए 1961 में दफा 4 जो है वो आई, मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961 में इजाफा किया गया उसमें, और उसमें ये करार दिया गया कि अगर किसी शख्स का कोई बेटा या बेटी उसकी जिंदगी में वफात पा जाते हैं। हाँ जी, ठीक है, बेहतर है। अच्छा जी सर, आप ये फरमा रहे थे कि जो इस असूल के तहत जो है, अगर किसी शख्स के 5 बेटे हैं और 5 में से अगर एक ही वफात हो जाए और हर एक के आगे 5-5 बच्चे हैं, तो जो फोत हो चुका होगा इस असूल के मुताबिक उसके 5 बच्चों को हिस्सा नहीं मिलेगा। जी, क्योंकि वो दूर के वारिस हो जाते हैं, जैसे बहन भाई दूर के वारिस हो जाते हैं औलाद की मौजूदगी में, इसी तरह। सो इस चीज को कवर करने के लिए दफा 4 का इजाफा किया गया था मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961 में, और उसमें यह करार दिया गया था कि अगर किसी साबित इजाद शख्स का कोई बेटा या बेटी वफात पा जाते हैं, तो कल को जब उस साबित इजाद शख्स की वफात होगी, तो उसके पोता पोती भी उसी तरह हिस्सा लेंगे अपने दादा की दाद में, जैसे कि जो उसके दीगर जो बेटे हैं उनको हिस्सा मिलेगा। यानी उनका बाप फर्जी तौर पे जिंदा तस्वर होगा, जो हिस्सा उन बच्चों के चचा को मिलेगा वही हिस्सा उनके मरे हुए बाप का कंसीडर होगा, और उस शरीय हिसाब से जो फिर आगे जो उनको हिस्सा मिलना होगा वो मिलेगा। तो ये दफा 4 जो है, ये जो ऑर्डिनेंस सेक्शन में है, अगर मैं पढ़ देता हूँ, इन द इवेंट ऑफ डेथ ऑफ एनी सन और डॉटर ऑफ द before the opening of succession, the children of such son or daughter, if any, living at the time the succession opens, shall per steps receive a share equivalent to the share which such son or daughter, as the case may be, would have received if alive. तो इसमें उन्होंने करार दे दिया कि वो उसी तरह हिस्सा लेंगे जैसे उनका बाप जिंदा हो। और तो ये जो है मामला, उसके बाद से उनको हिस्सा मिलता रहा पोता पोती को अपने दादा दादी की जायदाद में। लेकिन मसला इसमें तब आया जब इस कानून को चैलेंज किया गया फेडरल शरीयत कोर्ट में, और फेडरल शरीयत कोर्ट ने फैसला PLD F 2000 FSC पेज 1, उसमें ये करार दिया, इस उन्होंने कानून को खिलाफ शरीयत करार दे दिया, और ये करार दिया कि 1 अप्रैल से ये कानून खत्म हो सबर होगा, और इसके बाद किसी पोता पोती नवासा नवासी को हिस्सा नहीं मिलेगा। अच्छा, इसके बाद इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट चैलेंज कर दिया गया। अब आइन के आर्टिकल 203D के तहत अगर फेडरल शरीयत कोर्ट का कोई फैसला सुप्रीम कोर्ट चैलेंज हो जाता है, तो वो ऑटोमेटिक ही स्टेट सबर होगा, सस्पेंड सबर होगा। लिहाजा अपील पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट, और उसके बाद इसलिए जो ये फैसला मुअत्तल करार पाया, उसके बाद नवासा पोता पोती वगैरह को हिसाब भी मिल सकता है। अच्छा सर, ये 4 अप्रैल 2023 बताया ना आपने? फैसला
جی جی، یہ جو 4 اپریل آپ نے بتایا، یہ کون سے سن کی بات بتائی آپ نے؟ یہ سر فیصلہ آیا تھا PLT 2000 FSC پیج 1، اور 2000 میں ہی 1 اپریل کے بعد سے انہوں نے قرار دیا تھا کہ وہ حصہ نہیں لے سکیں گے، اچھا ٹھیک ہو گیا، صحیح ہو گیا۔ 2000 میں۔ لیکن اس کے بعد اس کی اپیل ہو گئی، اور قانون یہ ہے کہ اپیل میں اسٹے کی ضرورت نہیں ہے۔ فیڈرل شریعت کورٹ کے کسی بھی فیصلے کے خلاف اگر اپیل سپریم کورٹ ہوتی ہے تو وہ آٹومیٹک فیصلہ معطل تصور ہوتا ہے۔ معطل تصور ہو گیا، تو اس کا مطلب ہے یہ اب معطل ہے اور ابھی حصہ ویسے ہی مل رہا ہے جو قانون کے مطابق۔ جی اچھا سر، اس میں جو چیز جس چیز پہ مطلب آپ کا اس پہ تھوڑی توجہ دلانا چاہتا ہوں آپ کی، وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر مختلف علماء دین جو ہیں انہوں نے اس کے اوپر خاصی ایک گفتگو کی ہے۔ اس میں آپ نے شاید غالباً آپ نے نام سنا ہو، اگر میں صحیح طور پہ اس کو ریکال کر پا رہا ہوں تو مفتی طارق مسعود صاحب ہیں۔ تو یہ مفتی طارق مسعود صاحب، یہ جامع بنوریہ در، یہ کراچی سے ان کا تعلق ہے۔ تو انہوں نے اپنے ایک بیان میں یہ چیز فرمائی تھی کہ یہاں پر جو ہمارا اسٹیٹ کا، ریاست کا جو قانون ہے وہ ہماری شریعت کے ساتھ متصادم ہے۔ یہ متصادم سے مراد، کہ میں ان کے الفاظ تو نہیں بیان کر رہا، لیکن متن کے طور پہ یہ بتا رہا ہوں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ ہمارے دین میں یہ چیز جو ہے وہ مختلف طریقے سے بتائی گئی ہے، اور ہمارے قانون میں ہے، یہ ان کے بیان کے مطابق کہ ہمارے قانون میں مختلف طریقے سے بتائی گئی ہے۔ تو اس میں ذرا تھوڑا سا بتائیں کہ یہ چیز جو ہے، یہ کیا ہمارا قانون جو ہے یہ ہماری شریعت کے ساتھ ٹکرا رہا ہے اس وقت؟ سر، پہلی بات تو یہ ہے کہ سارے علماء دین ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن اوپینین میں فرق موجود ہوتا ہے۔ اکثر آپ جب سنتے ہیں، ایون کے مسالک الگ الگ ہیں، ان میں وہ جو تشریح کرتے ہیں تو اس میں باتیں جو ان کی تشریح ہوتی ہے اس میں چیزیں مختلف ہو سکتی ہوتی ہیں۔ تو ہمارے پاکستان میں ایک طریقہ کار طے کر دیا گیا کہ کوئی چیز شریعت کے مطابق ہے یا خلاف شریعت ہے، اس کا ایک پروسیجر موجود ہے۔ آئین کے آرٹیکل 227 میں قرار دیا گیا ہے، آئین جو 1976 میں بنایا گیا تھا، کہ پاکستان میں کوئی بھی قانون خلاف شریعت نہیں ہوگا۔ بالکل ایسے ہی ہے، اب بالکل ایسے ہی۔ سوال اس میں یہ آ گیا کہ کیسے پتہ چلے گا کہ کون سا قانون خلاف شریعت اور شریعت کے مطابق ہے؟ اگر علماء دین کی بات ہو تو پھر مختلف اوپینین ہو سکتی ہے۔ آپ دیکھتے ہوں گے کہ مختلف اوپینین مختلف جگہ موجود ہوتی ہے۔ ایون کہ ابھی آپ ریسنٹلی سپریم کورٹ میں دیکھ چکے ہیں کہ ایک ہی نقطے پر 8 ججز کا ویو کچھ اور ہے، 7 ججز کا ویو کچھ اور ہے، بالکل نقطہ ایسے ایک ہی، ہی ہے۔ بالکل ایسے تو ہی۔ اس لیے پھر ایک طریقہ کار طے کیا گیا کہ آئین کا آرٹیکل 203D جو ہے اس کے تحت فیڈرل شریعت کورٹ کا قیام عمل میں آیا، جس میں دین کے، اسلام کے جو جی سر، اب فرمائیے گا۔ تو جو فیڈرل شریعت کورٹ کا قیام عمل میں آیا ہے آرٹیکل 203D کے تحت، آئین کے آرٹیکل، اس میں بھی جو فیڈرل شریعت کورٹ کے ججز ہوتے ہیں وہ کوئی عام ججز نہیں ہوتے، وہ دین کے، اسلام کے عالم دین ہوتے ہیں خود وہ۔ اچھا، پھر اسی آئین کے آرٹیکل میں قرار دیا گیا ہے کہ اگر کوئی قانون خلاف شریعت کوئی شخص محسوس کرے گا تو وہ اس کو فیڈرل شریعت کورٹ میں چیلنج کر سکتا ہے۔ تو فیڈرل شریعت کورٹ پھر فیصلہ کرے گی کہ کیا کوئی قانون خلاف شریعت ہے یا نہیں۔ فیڈرل شریعت کورٹ کو یہ ڈائریکٹ بھی اختیار ہے کہ بغیر کسی اپلیکیشن کے وہ کسی قانون کو دیکھ سکے، اور کسی کی درخواست پر بھی ہے۔ تو فیڈرل شریعت کورٹ نے تو اپنا فیصلہ دے دیا 2000 میں، جو میں نے جناب کو بتایا ہے۔ اب اس کے خلاف اپیل پینڈنگ ہے۔ پھر سپریم کورٹ میں بھی ایک شریعت ایپلیٹ بینچ ہوتا ہے اسپیشل، جو شریعت کے معاملے کو دیکھتا ہے، تو وہ فیصلہ سپریم کورٹ نے بھی کرنا ہے۔ میں یہ قانون شریعت کے مطابق ہے یا نہیں ہے، میں اس پر بحث نہیں کر رہا۔ میں تو اب تک کی قانونی پوزیشن بتا رہا ہوں کہ یہ معاملہ ہے کیا، اور قانون کیا ہے، اور شریعت کیا ہے۔ تو باقی فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے، وہاں میٹر پینڈنگ ہے۔ اچھا سر، یہ جو جس وقت ہم یہ بات کر رہے ہوتے ہیں اور اس میں جو چیز سامنے آتی ہے کہ جی جو پوتا ہے وہ اپنے دادا کی وراثت لے سکتا، تو اس حوالے میں یہ ہے کہ یہ آپ یہ بات پوتے کے حوالے سے کر رہے ہیں، یا کیا پوتا اور پوتی یہ دو مختلف چیزیں ہیں، یا پوتی بھی شامل ہے اس چیز کے اندر؟ سر، نہ صرف پوتی شامل ہے بلکہ نواسا اور نواسی بھی شامل ہے۔ اچھا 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 اچھا، پوتی چاہے دادا کی ڈیتھ ہو، چاہے دادی کی ڈیتھ ہو، چاہے نانا کی ڈیتھ ہو، چاہے نانی کی ڈیتھ ہو، ٹھیک ہو گیا۔ پوتا، پوتی، نواسا، نواسی سب حصہ لے سکتے ہیں۔ اچھا کیونکہ ایک جملہ بولا جاتا ہے کہ پوتے کی وراثت، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف پوتا ہے، اس میں باقی بھی بچے تمام شامل ہیں۔ مقصد صرف یہ ہے کہ جس بیٹے کی ڈیتھ، ان کی یا بیٹی کی ڈیتھ صاحب حیثیت جو شخص کی زندگی میں ہو گئی، ان کے بچے صرف اس بنا سے محروم نہ ہو جائیں ان کی جائیداد سے۔ یہ قانون بنایا گیا۔ جی، میں سمجھ گیا آپ کی بات۔ اچھا سر، اس میں ایک اسی ضمنی طور پہ
میرا اس میں مطلب ایک آخری یہ سوال اس حوالے سے یہ ہے کہ پوتا اور پوتی آپ نے گرینڈ چلڈرن بتا دیے کہ نواسا نواسی بھی شامل ہے اور پوتا پوتی بھی شامل ہے، تو اس جی میں سر. جو فوت شدہ جو صاحب ہیں، اگر یہ ان کی بیوہ کا کیا سٹیٹس، قانونی سٹیٹس ان کی بیوہ کا کیا ہے؟ سر یہ بڑا اچھا سوال آپ نے کیا کہ بیوہ کا حصہ نہ شریعت میں ہوگا نہ قانون میں ہے. قانون میں صرف جو ذکر آیا ہے وہ گرینڈ چلڈرن کا آیا ہے، تو بیوہ کا نہیں ہے ذکر. ٹھیک ہے، شریعت میں تو دونوں کا نہیں ہوا. اگر آپ قرآن پاک کی آیت مبارکہ دیکھیں تو اگر ہم قانون کو دیکھیں تو صرف پوتا پوتی نواسا نواسا کا ہے، بیوہ کا حصہ نہیں ہے سسر کی جائیداد میں، تو لوگ وہ سسر کی جائیداد میں حصہ نہیں لے سکتے. اچھا، میں آج اپنے ناظرین کو یہ چیز بتاتا چلوں کہ یہ جو آج موضوع ہم جس چیز کے اوپر بات کر رہے ہیں، اس کے اوپر جو ایڈوکیٹ ہائی کورٹ شہباز مرتضیٰ انصاری صاحب جو ہیں، انہوں نے بڑی مفصل گفتگو کی ہے، اور اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج یہ چیز جو ہے یہ بہت سارے لوگوں کو اس کی جو قانونی حیثیت ہے اور اس کا قانونی جو پس منظر ہے وہ واضح ہو گیا ہوگا کہ ہم اس میں کیا چیز جو ہے وہ ڈسکس کرنا چاہ رہے تھے، جس میں آپ کو یہ پتا چلا ہوگا کہ یہ معاملہ ہے کیا، یہ اس میں قانون اور شریعت کا جو ٹکراؤ کی بات کرنے والے لوگ ہیں اس کا کیا معاملہ ہے، اور آپ کو یہ بھی معلوم ہوا ہوگا کہ یہ اس میں صرف پوتا اور پوتی یا نواسا اور نواسی جو ہے وہ صرف شامل نہیں ہے، بلکہ اس میں پوتا پوتی کے علاوہ نواسا اور نواسی بھی شامل ہیں. تو میں اس ضمن میں یہ چیز ذکر کرتا چلوں کہ میں جو ہمارے محترم جو گیسٹ ہیں، محترم مہمان ہیں ہمارے، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ شہباز مرتضیٰ انصاری صاحب، ان کا میں ٹیلی فون نمبر، واٹس ایپ نمبر اور ان کا جو ایڈریس ہے، چیمبر کا آفس کا جو ایڈریس ہے، وہ میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، تاکہ آپ براہ راست اگر ہمارے محترم مہمان کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیں تو آپ بآسانی جو ہے ان کو رابطہ کر لیں. اس میں یہ بتاتا چلوں کہ اس ویڈیو کے حوالے سے یا اس موضوع کے حوالے سے آپ کی اگر کوئی قانونی پیچیدگی ہے، کوئی قانونی مسئلہ ہے، تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں اپنے سوالات جو ہیں وہ ہمیں لکھ کے بھیجیے. وہ سوالات جو ہیں ہم ان کو ایک ترتیب دے کے دوبارہ درخواست کریں گے کہ ہمارے جو محترم دوست بھی ہیں، ہمارے استاد بھی ہیں، کہ یہ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ شہباز مرتضیٰ انصاری صاحب سے دوبارہ اس ایک نشست کا جو ہے وہ اہتمام کریں گے، اور جو آپ کے بھیجے گئے سوالات ہیں وہ بھی ہم اس میں پوچھنا چاہیں گے ان سے، تاکہ آپ کو ان کے جوابات مل سکیں. تو کسی بھی قسم کی کوئی قانونی پیچیدگی یا مسئلہ تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں بھی اپنا سوال بھیج سکتے ہیں. آپ براہ راست بھی جو ہے ان کو رابطہ کر سکتے ہیں. ان کی ویب سائٹ، ان کا آفس کا ایڈریس اور ان کا جو کانٹیکٹ نمبر ہے، کوئی موبائل نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر ہے، وہ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہوگا. آپ ان سے براہ راست رابطہ کر سکتے ہیں. یہاں پہ میں یہ چاہوں گا کہ ایک مرتبہ جو ہے وہ بہت شکریہ ادا کروں اپنے معزز مہمان ایڈوکیٹ ہائی کورٹ شہباز مرتضیٰ انصاری صاحب کا. میں یہ بتاتا چلوں کہ جیسے میں نے اس ویڈیو کے آغاز میں بھی بتایا تھا کہ اس وقت پاکستان میں فیملی میٹر سول کے حوالے سے جو صفحے اول کے چند انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں جو وکلا ان میں شمار ہوتا ہے ان کا، اور یہ لاہور بھی تشریف لاتے ہیں. یہ ویسے بنیادی طور پہ بھی ملتان میں ہے، لیکن لاہور بھی یہ باقاعدگی سے تشریف لاتے ہیں، اور راولپنڈی اسلام آباد میں بھی جو ہے یہ باقاعدگی سے تشریف لے کر جاتے ہیں. تو آپ ان کے ساتھ وہاں بالمشافہ بھی ملاقات کر سکتے ہیں. ایڈوکیٹ ہائی کورٹ شہباز مرتضیٰ انصاری صاحب، میں بہت شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے ایک بڑے پیچیدہ مسئلے کو نہایت ہی جس کو کہتے ہیں شستہ اور آسانی کے ساتھ بیان کر دیا، جو ہمارے ناظرین کے لیے مشعل راہ ہوگا، اور ان کی اس چیز میں جو کوئی بھی ایسے جو ان کے ذہنی طور پہ جو ان کو سوالات ایسے جو ان کو پریشان کر رہے ہیں ان کو ان کا جواب مل چکا ہوگا. میں اپنے ناظرین سے درخواست کروں گا کہ کوئی بھی ایسی چیز جو آپ پوچھنا چاہیں کمنٹ باکس میں اپنا سوال ڈال دیں، اور اگر براہ راست رابطہ کرنا چاہیں تو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جو ہے وہ مکمل ایڈریس اور فون نمبر جو ہے وہ موجود ہوں گے. آپ ان کو براہ راست رابطہ کر سکتے ہیں. سر، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے جو ہے میں یہ ٹائم عنایت فرمایا. میں انشاءاللہ میری بھرپور کوشش ہوگی کہ جو سوالات ہمارے پاس ہمارے ویورز کے آتے ہیں
میں ان کی ایک ترتیب بناؤں اور ان کی ایک ترتیب بنانے کے بعد جو ہے آپ کے خدمت میں جو ہے وہ پیش کروں گا، اور آپ سے دوبارہ درخواست کروں گا کہ آپ دوبارہ آن لائن تشریف لے کے آئیں اور اس ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں تک جو ہے اپنی بات کو پہنچا سکیں۔ میری ناظرین سے گزارش ہے کہ وہ اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں میں شیئر کریں، اگر کسی کا کوئی ایسا مسئلہ ہے تو اس کو اس کی حقیقت معلوم ہو سکے۔ تھینک یو ویری مچ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ شہباز مرتضیٰ انصاری صاحب، میں ایک مرتبہ پھر بہت شکر گزار ہوں۔ انشاءاللہ ناظرین اپنے گرد و نواح کا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ آپ سے ایڈوکیٹ اقیان شاہ اجازت چاہتا ہے، اگلی ایپیسوڈ میں انشاءاللہ دوبارہ ایک نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ جی، اللہ حافظ۔